बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ औक़ात के नाम से चंद अक़वाल आपके सामने पेश किए गए जा रहे हैं। ये 6 जनवरी 2013 को तहरीर किए गए थे और चंद अक़वाल आज की 2020 की रोशनी में नए डाले गए हैं। उम्मीद है कि हम इन अक़वाल को पढ़कर अपने अंदर हिम्मत पैदा करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। ये तस्वीर आपके सामने पेश की जा रही है। ये तस्वीर एक पत्थर की है और इस पत्थर से पौधे निकल रहे हैं। यही पैगाम है इस पूरी प्रेजेंटेशन का। अक़वाल ये हैं कि बाज़ औक़ात माहिर तीरंदाज़ों के निशान ख़ता हो जाते हैं और बाज़ औक़ात ख्वाब सच्चे निकलते हैं। बाज़ औक़ात नहरें खुश्क हो जाती हैं और बाज़ औक़ात पत्थरों से पानी निकल आता है, यानी चश्मे फूट जाते हैं। बाज़ औक़ात लोगों को साए भी तपते हुए मिलते हैं और बाज़ औक़ात लोगों के लिए धूप भी ठंडी हो जाती है। बाज़ औक़ात पनाहगाहें कैदखाना बन जाती हैं और बाज़ औक़ात कैद खाने जो हैं वो पनाहगाहें बन जाती हैं। बाज़ औक़ात मोहब्बत से तामीर किए गए मकानों में बैठा नहीं जाता और बाज़ औक़ात सहराओं में दरख्त के साए अच्छे लगते हैं। बाज़ औक़ात 5 स्टार होटल के खाने फीके लगते हैं और बाज़ औक़ात ढाबे की दाल बहुत लजीज लगती है। बाज़ औक़ात मुश्किलात बड़े तूफ़ान से बचा लेती हैं और बाज़ औक़ात राहतें किसी बड़ी मुसीबत में मुब्तला कर देती हैं। बाज़ औक़ात इंसान कैद हो जाते हैं और बाज़ औक़ात कैदी जानवर जंजीरें तोड़ के इंसानों को ढूंढने निकलते हैं। बाज़ औक़ात गुर्बत तरक्की का बाइस बन जाती है और बाज़ औक़ात अमारत नाकामी के कुएं में धकेल देती है। बाज़ औक़ात मछलियों के लिए जाल डाले जाते हैं और इंतज़ार किया जाता है और बाज़ औक़ात मछलियाँ खुद उड़ के आपकी कश्ती में आ जाती हैं। बाज़ औक़ात सूखी रोटी खाने वाले वज़न ज़्यादा उठा लेते हैं और बाज़ औक़ात ताकतवर ग़िज़ाएँ खाने वाले बीमारी का शिकार हो जाते हैं। बाज़ औक़ात दिन के वक्त भी मकानों में अंधेरा होता है और बाज़ औक़ात रात के वक्त टिमटिमाता हुआ दिया भी अंधेरों में तलाश में मददगार साबित होता है। इस अंदाज से बाज़ औक़ात करीब वाली मंजिल दूर हो जाती है और बाज़ औक़ात नज़र न आने वाली मंजिल पर इंसान जल्द पहुंच जाता है। बाज़ औक़ात आहिस्ता चलने वाले मंजिल पर आसानी से पहुंच जाते हैं और बाज़ औक़ात तेज़ चलने वाले हवादिस ज़माना का शिकार हो जाते हैं। बाज़ औक़ात सीढ़ियों से चढ़ने वाले बुलंदी पर नहीं पहुंच सकते और बाज़ औक़ात पहाड़ी रास्तों पर चलने वाले इंसान बुलंदी पर पहुंच जाते हैं। बाज़ औक़ात पोजीशन लेने वाला फ़र्द मुलाज़िमत करता है और बाज़ औक़ात कम नंबर हासिल करने वाला फ़र्द अमली ज़िंदगी में कामयाबियों की बुलंदी पर पहुंच जाता है। इंसान सोचता कुछ है और प्लान कुछ बनाता है, लेकिन रब के प्लान मुख्तलिफ होते हैं। पर इंसान कह उठता है कि अरफ़्तु रब्बी बिफ़िस्क़िल अज़ाइम, कि मैंने अपने रब को अपने इरादों के टूटने में पाया है। बाज़ औक़ात जिनसे मदद की तवक्को होती है वो सोचते रह जाते हैं और बाज़ औक़ात पराए मेहरबान हो जाते हैं। बाज़ औक़ात जिन पर भरोसा किया जाता है और जिन्हें सहारा दिया जाता है वही धक्का देने, धोखा देने और डबोने में आगे होते हैं और बाज़ औक़ात महज हम सफ़र ज़िंदगी का बहुत बड़ा सहारा बन जाते हैं। ये हैं दो तस्वीरें जो हमारे माशरे की अक्कासी करते हैं। हम अपनों को किस अंदाज से धक्का देते हैं। और दूसरी तस्वीर एक शेर की सूरत में है कि जिस गाहों से लहू न निकले अलीम, समझ लेना वो किसी अपने ने दिया है। जब हमें किसी की मदद की ज़रूरत होती है और हम तवक्को रखते हैं तो लोग जिस अंदाज से और जिस शक्ल में हमारी मदद करने की कोशिश करते हैं और दिखाते हैं वो इस तस्वीर से ज़ाहिर हो जाता है। बाज़ औक़ात अपने पराए बन जाते हैं और बाज़ औक़ात अजनबी अपने बन जाते हैं। बाज़ औक़ात अपने गैर हो जाते हैं
اور بعض اوقات غیر اپنوں سے بہتر سلوک کرتے ہیں۔ بعض اوقات دوست وعدے کر کے انجانے بن جاتے ہیں اور توقعات اور امیدیں دلا کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور بعض اوقات دوستوں کی خاطر قربانیاں دینے والے انہی دوستوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ بعض اوقات دوستوں سے مایوسی ہو جاتی ہے اور انجانوں سے خیر مل جاتا ہے۔ بعض اوقات جھوٹ بول کر لوگوں کے واجبات ہڑپ کرنے والے بھکاری بن جاتے ہیں، اور بعض اوقات وعدے کا ایفا کرنے والوں کے لیے گمان سے ہٹ کر رزق پہنچایا جاتا ہے۔ بعض اوقات بددیانتی کر کے پیسہ بچانے والے لوگ ذلیل و رسوا ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات ایمانداری سے کام کرنے والے لوگوں کے لیے صحراؤں میں بھی درخت اگا دیے جاتے ہیں۔ بعض اوقات ظالم حکمران نہتے لوگوں کو قید کر دیتے ہیں، اور بعض اوقات کرونا وائرس کے باعث نیو یارک جیسے علاقے سناٹے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات زندگی میں مایوسی اور بظاہر ناکام ہونے والے لوگ خودکشی کا ارادہ کر لیتے ہیں، اور بعض اوقات یہی لوگ ہجرت کر کے شاہراہ کامیابی کا سفر طے کر لیتے ہیں۔ بعض اوقات ڈوبنے والا بچ جاتا ہے، اور بعض اوقات اسے بچانے کے لیے جانے والا خود موجوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات مریض شفایاب ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات علاج کرنے والے معالج موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات سماجی تنظیموں کو چند کروڑ کا سامان مستحقین کے گھروں تک پہنچانے میں 4 ہفتے لگ جاتے ہیں، اور بعض اوقات 800 کروڑ کی امداد صرف وائی فائی کے ذریعے 20 لاکھ گھروں تک پہنچ جاتی ہیں۔ بعض اوقات مریض سالوں زندہ رہتا ہے، اور بعض اوقات صحت مند دوسروں کے کندھوں پر سوار ہو کر اپنی آخری منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ٹریلین کا ٹیکس لینے والی حکومتیں ناکام ہو جاتی ہیں، اور بعض اوقات چندہ جمع کر کے تقسیم کرنے والی تنظیمیں دلوں پر حکمرانی کرنے لگتی ہیں۔ بعض اوقات مسجدوں سے آنے والی اذانوں پر لوگ کان نہیں دھرتے، اور بعض اوقات مسجدوں میں جانے کے لیے لوگ تیار ہوتے ہیں مگر مسجدوں پہ تالے لگا دیے جاتے ہیں۔ بعض اوقات صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرتے ہیں، اور بعض اوقات رات کو بھوکے سونے والے اپنے بے اولاد بھائی کی وراثت کے حقدار بن جاتے ہیں۔ بعض اوقات اقتدار قوت، عزت اور قیادت کا باعث بنتا ہے، اور بعض اوقات اقتدار ذلت اور رسوائی کا باعث بنتا ہے۔ صبح کے تخت نشین شام کو مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا ہے۔ انسانوں کو انسانوں سے تکلیف نہیں پہنچتی، بلکہ ان سے وابستہ توقعات کے پورا نہ ہونے سے تکلیف پہنچتی ہے۔ اے انسان، ان حالات میں خاموش ہو جا کہ بعض اوقات خاموشی طوفان کی علامت ہوتی ہے، اور بعض اوقات خاموشی خود طوفان بن جاتی ہے۔ مشکلات کے دن صبر کے ساتھ گزار لے، نہ معلوم ان مشکلات کے خول کے اندر تیرے لیے کتنی راحتیں ہوں۔ اے خاک کے مکان کے مسافر، تو ان ماٹی کے پتلوں کو چھوڑ اور اپنے رب کریم کی طرف لوٹ آ۔ ان سے توقعات مت رکھ، اپنے رب کی طرف آ، وہ کہہ رہا ہے ہم ہی رازق ہیں۔ اے مسافر وقت، تو کتنا بے وقوف ہے کہ اس فانی دنیا کے حاکموں سے امیدیں لگائے ہوئے ہے، جبکہ تیرے رب نے تیرا رزق مقرر کر دیا ہے، اور تیری دعا کے ذریعے تیرے رزق میں اضافہ کرنے پر بھی وہ قادر ہے۔ وہ تو تیری ضروریات اور حاجات سے تجھ سے زیادہ جانتا ہے۔ آ اپنے رب کی طرف، ان سایوں کو چھوڑ اور حقیقت کی طرف دیکھ۔ اے بندہ رب العالمین، تو اپنے رب کی طرف آ اور اسی سے مانگ اور اسی سے امید رکھ۔ تو اس سے اپنی حیثیت اور ظرف کے مطابق مانگ، وہ تجھے اپنی شان کے مطابق عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اے رب، مجھے تجھ پر توکل کرنے کی توفیق دے، اور تو مجھے اپنے غیب سے عطا کر۔ مجھے بے حساب دے اور وہاں سے بھی دے جہاں میرا گمان بھی نہ ہو۔ اے اللہ، میں تیری طرف لوٹ آیا۔ اے اللہ، تو مجھے معاف کر دے، تو میرے لیے آسانیاں پیدا کر اور میری مشکلات کو دور فرما۔ ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اللہم انک ملک مقتدر ما تشاء من امری یکون۔
ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، اللہم انہم مظلوم فانتصر لہم، اللہم انہم مظلوم فانتقم لہم۔ کفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، کفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ اللہ ہم آپ سے دین، دنیا اور آخرت میں عافیت چاہتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ سیلف امپرومنٹ اور آرگنائز لائف کے حوالے سے دیگر پریزنٹیشن دیکھنے کے لیے یوٹیوب پہ یہ نام تلاش کیجیے اور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔